چادری صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنی حاضری بارگاہ رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم میں پیش فرمائیں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، دربار عظمیہ رحیمیہ صادق آباد شریف. میں سمجھتا ہوں کہ ہم سب کی بڑی خوش قسمت ہے کہ اس عظیم بارگاہ میں عرصِ پاک کی تقریب میں میں اور آپ حاضر ہیں. میری پہلی مرتبہ حاضری ہے. دعا کرے مالک میرا پڑھنا آپ کا سننا قبول فرمائے. اس انداز سے درود پاک پڑھیے کہ ہم سب کی حاضری گنبدِ خضرا کی مکین لگ جائے. بلند آواز سے پڑھیے الصلاۃ والسلام علی. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ کی موجودگی میں ہزار بشویم دہن سے مجھے بلا زبان خاموش نہ رہے. بلند آواز سے پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم. مختصر سا ٹائم مجھے ملا ہے. بہرحال کوشش کروں گا اور بڑی مہربانی ہے کہ آپ کو اپنے مرشد کا واسطہ ہے جو چند اشعار ہیں پہ تھوڑی سی توجہ رکھنی ہے. لفظ تھوڑے مشکل ہیں چونکہ مدینے میں آنا جانا یا مر جانا یہ نعت نہیں ہے, خواہش ہے. سبحان اللہ, خالصتاً نعت مصطفیٰ اس میں حضور کے حسن کا ذکر ہو, کہیے سبحان اللہ, حضور کے عروج کا ذکر ہو. تو آئیے شاعر نے جسارت کی ہے, کوشش کی ہے, چند اشعار سماعت فرمائیے. احمد کے احمد میں کیا سمجھوں, توجہ ہے, احمد کے احمد میں کیا سمجھوں, یہ کون ہے میر چل من میں,
سماعت ہے حبیبی یا رسول اللہ سبحان اللہ شاید لکھتا ہے تیرے نور سے سب سنسار ہوا تیرے نام سے بیڑا پار ہوا پھر رحمان پیر تورے گن گن رحمان پی تو رے گن گائے قرآن آئے توری شان میں حضور صاحبزادہ تو نہیں واقف لیکن یہ قابل توجہ ہے میری اور آپ کی آرزو بارگاہ مصطفی میں کیا ہے آقا تو ہے یاد کرت مورا انگ انگے ہے مورا بھاگ سہاد تورے سنگ ہے ایک بار جو مورے آنگ ہو جاؤں سہاد سکھیت میں سیدہ طیبہ علیہ آنگن میں تشریف لاتے ہیں تو اشاق خان مصطفیٰ کیا کہتے ہیں محبت سے سوال فرمائیے حضور جب آنگن میں آئے تو شاید اپنی محبت کا اظہار کرتا ہے لکھتا ہے میں گھر وار دیواں میں گھر وار دیواں وطن وار دیواں میں گھر وار دیواں وطن وار دیواں میں نام اچیا کو سبحان اللہ میں گھر وار دیواں وطن وار دیواں میں نام محمد وطن وار دیواں میں نام محمد وطن وار دیواں یہ مخلوق ہے حضور کی بارگاہ میں لب کو شاہی شاہی کہتا ہے ارادہ کے مانا جی تو فیق دے رے ارادہ کے مانا جی تو فیق تو چنوار دیوان مدینے کے مانا تو چنوار
سجن وار دیوا یہ سب لگ لگ لے لے سجن وار دیوا میں نام محمد تنوار اصلی کلام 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 اپنے علماء سمائے قبر میں تین سوال ہوں گے اور جو نسبت والے ہوں گے وہ کیا جواب دیں گے ذرا کہیے سبحان اللہ قبر نیاش دیے سوچ کفن وار دیوا بنا میں محمد مت تنوار صرف دو اشعار پیش کر کے ہم شادی کرتا ہوں محبت سے سماعت فرمائے نسبت اس بات بھی ایک کشمیر آرتی کھڑی ہے محمد بخش صاحب رحمتہ اللہ علیہ میاں صاحب فرمانے کے خرچا دلاری والا کیا کو سبحان اللہ اور شعر کو سمجھنے کی کوشش کریں رومی کشمیر فرمانے میں خرچا دلاری رب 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 رب